कराची के इलाके कीमाड़ी में जहरीली गैस फैल गई। दम घुटने से 2 अफराद जान बहक। 22 मुतासरीन के अस्पताल आमद। निजी अस्पताल इंतजामिया का गुज़श्ता रात भी कई अफराद को लाए जाने का इंकशाफ। शहरियों में शदीद खौफ व हरास। जनवरी या फरवरी का जो फर्स्ट वीक बन रहा है वो मौसम जो है वो कोई सूटेबल नहीं है धरने के लिए। तो एक तजवीज़ ये है कि उस दिन ये धरना जो है ये जब इस्लामाबाद जाके कंक्लूड हो तो वहाँ पे फिर एक और अल्टीमेटम दिया जाए इस हुकूमत को, जो 23 मार्च का हो सकता है, जो 23 अप्रैल का हो सकता है। जनवरी और फरवरी का मौसम धरने के लिए नामुनासिब। इस्लामाबाद पहुंचकर हुकूमत को एक और अल्टीमेटम देने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। राना सनाउल्लाह का इंकशाफ। नून लीग में इस्तीफों के हवाले से 2 राय मौजूद। हतमी फैसला PDM की सरबराही इजलास में होगा। नून लीगी रहनुमा की दुनिया कामरान खान के साथ में गुफ्तगू। चीख कर कहा कि मुझे लाकर 22 करोड़ अवाम के सर पे बिठा तो दिया है, लेकिन मेरी हुकूमत चलाने की कोई तैयारी नहीं थी। तुम जानते थे कि तुम वज़ारते उज़्मा के अहल नहीं हो, तो तुम मर्दान की आवाम को ये जवाब दो कि तुम्हें शेरवानी पहनने की इतनी जल्दी क्या थी। तुम्हारी हुकूमत चलाने की तैयारी हो ना हो, पाकिस्तान के अवाम ने तुम्हें घर भेजने की तैयारी पूरी कर ली है। इलेक्शन से पहले जबरदस्त टीम के नारे लगाने वाले आज मान रहे हैं कि तैयारी के बगैर ही इख्तिदार में आए। वजीर आजम बताएं उन्हें शेरवानी पहनने की क्या जल्दी थी। 400-500 इस्तीफे आए तो नाअहल हुक्मरानों का एक भी दिन ठहरना मुश्किल हो जाएगा। मरियम नवाज का मर्दान में रैली से खिताब। मुल्क पर जाली हुक्मरान मुसल्लत, इस्लामाबाद जाएंगे और इन्हें घर भिजवाएंगे। PDM हकीकी जमहूरियत के लिए मैदान में आई, मंजिल के हुसूल तक चैन से नहीं बैठेंगे। मौलाना फजल रहमान का मर्दान में खिताब। वो सियासतदान जिनको अल्लाह ने इतना मौका दिया, मुल्क के सरबराह बना दिए, लेकिन जिस रास्ते पे वो निकल गए आपके सामने आज वो इबरत का निशान बने हुए हैं। उनके पास आज इतना पैसा है, उनको खुद नहीं पता कितना पैसा है, लेकिन कभी अस्पतालों में जा रहे हैं, कभी मुल्क से बाहर जा रहे हैं, कभी बच्चे बाहर जा रहे हैं, बच्चे बाहर भागे हुए हैं। कई बच्चे को झूठ बोलना पड़ रहा है बापों की चोरी को बचाने के लिए। क्या फायदा इस पैसे का? ये पैसा अल्लाह का अजाब है। लूट मार का पैसा कभी किसी के काम नहीं आता। माजी में सियासतदान गलत रास्ते पर चलकर निशान इबरत बने। अब कभी अस्पताल जा रहे हैं, कभी बाहर भाग रहे हैं। बाप की चोरी छुपाने के लिए बच्चों को भी झूठ बोलना पड़ रहा है। वजीर आजम का तकरीब से खिताब। मुखालिफिन बड़के न लगाएं, इस्तीफों के ऐलान पर अमल करके दिखाएं। लाहौर में फ्लॉप शो के बाद अपोजिशन के गुब्बारे से हवा निकल चुकी। अब PDM के पास कहने और करने के लिए कुछ भी नहीं। वजीर इत्तलात शिबली फराज का ट्वीट। बड़े ऐवान में तब्दीली का इम्तिहान। सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट पर कराने की जानिब बड़ा कदम। सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर, हुकूमत ने राय मांग ली। खुफिया राय शुमारी से अरकान की खरीदो फरोख्त होती है। इंतखाबात की शफाफियत पर भी सवाल उठते हैं। तरीक़ा कार बदलने से शफाफियत आएगी, सरकार का मौक़िफ़। ये तो पूरी तरह से एक्सपोज हो चुके हैं कि असल में ये चाहते क्या है। कोई और एजेंडा नहीं है, एजेंडा आज भी NRO का है। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ये चाहते हैं और वो अलग-ऐलान कह रहे हैं कि वो इंटरनेशनली नैब को ब्लैक लिस्ट कराएंगे और नैब को ये कर देंगे, वो कर देंगे। आपके ऊपर अगर कोई मुकदमा बनता है तो आप मुकद्दस गाय नहीं हैं। माफियाज़ को प्रोटेक्शन हासिल नहीं है। आप अपने पब्लिक ऑफिस को इसके दिफा के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते।
نیب قوانین پر اپوزیشن کے مسودے کا ہر حرف NRO PDM ریلیف دینے سے انکار پر بنائی گئی. ترامیم جن لوگوں نے کی سب احتساب بیورو کے ملزم ہیں. سلیم مانوی والا ذاتی مفاد کے لیے عہدے کا استعمال نہیں کر سکتے. شہزاد اکبر کی پریس کانفرنس. نیب بنائی گئی تھی کرپشن چیک کرنے کے لیے. نیب قطعی اس لیے نہیں بنائی گئی کہ امپورٹ ایکسپورٹ چیک کرے, پلاٹوں کی خرید و فروخت چیک کرے. شہزاد اکبر صاحب اب پارلیمنٹیرینز کو بھی بتائیں گے کہ پارلیمنٹ کیسے چلانی ہے. آپ کوئی نہیں ہوتے کسی پارلیمنٹیرین کو بولنے والے کہ آپ اجلاس نہ بلائیں, آپ اپنا کام کریں اور پارلیمنٹ کے ورکنگ میں مداخلت مت کریں. شہزاد اکبر پارلیمنٹ کے کام میں مداخلت نہ کریں. مسئلہ سیاسی حکومت کا نہیں, اداروں کے کام کرنے کا ہے. کوئی دن ایسا نہیں جب نیب کے حوالے سے کال موصول نہ ہوئی ہو. احتساب بیورو بدعنوانی روکنے کے لیے بنا, نجی کاروبار میں مداخلت کے لیے نہیں. ڈیپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانوی والا کی گفتگو. فنکشنل لیگ کے مرکزی رہنما محمد علی دورانی کی آج شہباز شریف سے ملاقات شیڈیولڈ. پیر پگارا کا اہم پیغام پہنچائیں گے. پارٹی رہنماؤں کا وفد بھی کوٹ لکھپت جائے گا. چیف جسٹس آف پاکستان کی زیر صدارت قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی کا اجلاس. وفاقی شرعی عدالت اور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان کی شرکت. سیکرٹری لا اینڈ جسٹس کمیشن کی اسلام آباد ماڈل جیل کے قیام پر بریفنگ. حکمرانوں کے شہر پر کس کی حکمرانی. میئر اسلام آباد کے انتخاب میں 5 روز باقی. 8 امیدواروں نے کاغذات واپس لے لیے. 1 ریٹائرڈ, 3 باقی رہ گئے. نون لیگ کے عادل شاہ, PTI کے ساجد محمود اور آزاد امیدوار اظہر محمود قسمت آزمائیں گے. کورونا کے خوفناک وار. 24 گھنٹے کے دوران مزید 84 افراد دم توڑ گئے. 2142 نئے مریض بھی رجسٹرڈ. ملک بھر میں 4,62,814 شہری متاثر. ایکٹیو کیسز کی تعداد 37,905 تک پہنچ گئی. میدانی علاقوں میں شدید دھند, کئی مقامات پر حد نگاہ نہ ہونے کے برابر. شیخوپورہ سے لاہور اور لاہور سے سیالکوٹ موٹر وے ٹریفک کے لیے بند. حکام کی شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت. کیویز کے دیش میں شاہینوں کا ایک اور امتحان. پاکستان اور نیوزی لینڈ کا پہلا ٹیسٹ 26 دسمبر سے شیڈیولڈ. قومی اسکواڈ نیپیئر سے ٹورنگا پہنچ گیا. السلام علیکم. بلیٹن میں خوش آمدید. میں ہوں عبید. ہیڈ لائنز آپ جان چکے, واپس آئیں گے بریک کے بعد. کراچی سے آپ کو خبر دیتے ہیں. سیکیورٹی اداروں کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن کے نتائج سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. 2020 میں پاکستان سے زیادہ دہشت گردی بھارت میں ہوئی, یہ گلوبل ٹیررزم انڈیکس کا کہنا ہے. پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 2 درجہ تنزلی. 2020 میں پاکستان 5ویں سے 7ویں نمبر پر آ گیا. افغانستان کا پہلا, عراق کا دوسرا, نائجیریا کا تیسرا اور بھارت کا 8واں نمبر ہے. تو سیکیورٹی اداروں کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشنز کے یہ نتائج ہیں. نوید کمال ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید تفصیل جان لیتے ہیں. نوید, کہیے گا, پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 2 درجہ تنزلی ہوئی ہے, کیا کہتا ہے یہ ڈیٹا؟ بالکل, ہمارے سیکیورٹی اداروں کی اچھی کارکردگی کا یہ ثبوت ہے. پاکستان میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوئی. دہشت گردی کو کچلنے کے لیے جو کارروائیاں کی گئی تھی اس کا اب اثر نظر آیا ہے. 2020 میں پاکستان جو ہے سب سے زیادہ 2 درجے کم ہوا ہے اور سب سے زیادہ دہشت گردی جو ہے وہ بھارت میں ہوئی ہے. گلوبل ٹیررزم انڈیکس کا یہ کہنا ہے. پاکستان کی جو دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں 2 درجہ جو ہے بہتری ہوئی ہے. دہشت گردی کے عالمی انڈیکس برائے سال 2020 میں پاکستان 5ویں سے 7ویں نمبر پر آیا ہے. دنیا میں دہشت گردی پھیلانے والا بھارت جو ہے وہ سال 2020 میں خود دہشت گردی سے متاثر ہوا ہے. بھارت میں دہشت گردی جو ہے
وہ بڑی ہے. بھارت میں دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہیں اس میں اضافہ ہوا ہے. گلوبل ٹیررزم انڈیکس میں دہشت گردی کے واقعات میں افغانستان بھی زیر فہرست رہا ہے. دہشت گردی کے 90% واقعات جو ہے وہ افغانستان میں ہوتے ہیں, یہ گلوبل ٹیررزم انڈیکس کا کہنا ہے. گلوبل انڈیکس کے مطابق افغانستان کے بعد جو دوسرا نمبر وہ عراق کا ہے, نائجیریا تیسرے نمبر پر, شام چوتھے نمبر پر, صومالیہ 5ویں نمبر پر ہے. گلوبل انڈیکس کے مطابق یمن کا 6واں نمبر ہے, جبکہ بھارت جو دنیا میں جو ہے دہشت گردی پھیلاتا ہے اس کا 8واں نمبر ہے اور خود جو ہے دہشت گردی کا شکار ہو گیا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا نوید کمال. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.